کا حصہ ہے. سبحان اللہ. زمین عرش قیادر علی کا حصہ ہے. غدیر خم سے خلافت علی کا حصہ ہے. بنا جو قبلہ عبادت کے واسطے بے شک بنا جو قبلہ عبادت کے واسطے بے شک وہ کعبہ عرض ولادت علی کا حصہ ہے. اور دکھایا دکھا دیا شب ہجرت علی نے بستر پر. دکھا دیا شب ہجرت علی نے بستر پر نبی کی اصل وراثت علی کا حصہ. دکھا دیا شب ہجرت علی نے بستر پر نبی کی اصل وراثت علی کا حصہ ہے. اور شیر سنے, جو نفس بیچ کے حاصل کرے رضا الہ. جو نفس بیچ کے حاصل کرے رضا الہ وہ بے نظیر تجارت حاصل کرے رضا الہ وہ بے نظیر تجارت علی کا حصہ ہے. اور قریش پشت تھے ہر سمت بدر میں حیدر. قریش پشت تھے ہر سمت بدر میں حیدر. دلوں پہ کفر کے حیبت علی کا حصہ. دلوں پہ کفر کے حیبت علی کا حصہ ہے. احد میں حیدری حملے بفیض رب جلیل. احد میں حیدری حملے بفیض رب جلیل. کمال حرب مہارت علی کا حصہ ہے. کمال حرب مہارت علی کا حصہ ہے. میں شہر علم تو حیدر ہے اس کا دروازہ. میں شہر علم تو حیدر ہے اس کا دروازہ. یہ قول و فعل رسالت علی کا حصہ ہے. یہ قول و فعل رسالت علی کا حصہ ہے. رکوع کے حال میں دینا انگوٹھی سائل کو. رکوع کے حال میں دینا انگوٹھی سائل کو. ادب مثال سخاوت علی کا حصہ. ادب مثال سخاوت علی کا حصہ ہے. اور یہ بالکل قرآن آیت ہے. خدا کے بعد ولی یہ خدا رسول مگر. خدا کے بعد ولی یہ خدا رسول مگر. نبی کے بعد ولایت علی کا حصہ ہے. ہر ایک سمت تھا خیبر میں شور آہ فغاں. یہی جلال و جلالت علی کا حصہ ہے. یہی جلال و جلالت علی کا. اور یہ سنیں, خاص کر کسی نے کچھ کہا تھا, کہا کسی نے کہ لولا علی بھلا کھلا. کہا کسی نے کہ لولا علی ہلاک فلاں خلافتوں کی حفاظت علی کا حصہ ہے. کہا کسی نے کہ لولا علی ہلاک فلاں خلافتوں کی حفاظت علی کا حصہ ہے. نبی کے بعد ہدایت صدا رہے قائم. نبی کے بعد ہدایت صدا رہے قائم. زہ نصیب امامت علی کا حصہ ہے. امامت علی کا حصہ ہے. اور بغیر نقطہ بلاغت ہو جس کے خطبے میں. یہ نقطہ میرے پاس بھی آیا تھا, پورا خطبہ آیا تھا. بغیر نقطہ بلاغت ہو جس کے خطبے میں کلام میں یہ فصاحت علی کا حصہ ہے. کلام میں یہ فصاحت علی کا حصہ ہے. اور یہ روزمرہ کی زندگی کا, کہ زباں سے یا علی نکلے ادھر مدد آئے. زباں سے یا علی نکلے ادھر مدد آئے. مدد بوقت ضرورت علی کا حصہ ہے. مدد بوقت ضرورت علی کا حصہ ہے. اب ملائکہ بھی کہیں لا فتح جہاں انور. ملائکہ بھی کہیں لا فتح جہاں انور. وہ بے مثال شجاعت علی کا حصہ ہے.